السلام علیکم ورحمۃ السلام اللہ وبرکاتہ. یہ بیسمنٹ الحمدللہ مکمل ہو چکا ہے, ابھی گراؤنڈ فلور پہ کام کر رہے ہیں. بیسمنٹ الحمدللہ مکمل ہو چکا ہے, تو آپ حضرات کو یہ ویڈیو اس لیے شیئر کر رہے ہیں کہ آپ حضرات نے جو تعاون فرما چکے ہیں تاکہ آپ کی تسلی بھی ہو جائے کہ آپ کا تعاون جو کہاں لگا ہے. تو آپ کو یہ شیئر کر رہے ہیں کہ یہ بیسمنٹ ہیں, اس کا لینٹر مکمل ہو چکا ہے اور ابھی گراؤنڈ فلور پہ کام ہو رہا ہے. جیسے آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں لیبرز لگے ہوئے ہیں, گلکار لگے ہوئے ہیں, الحمدللہ کام بڑی تیزی سے جاری ہے. مزید بھی آپ حضرات سے تعاون کی امید کرتے ہیں. تو آپ حضرات جو ہے نا, جتنی بھی استطاعت ہو یا اپنے دوست احباب سے مل کر کے ہمارے ساتھ جو آپ تعاون فرما رہے ہیں, تو مزید آپ سے تعاون کی درخواست کر رہے ہیں. ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہو ماشاءاللہ, یہ محراب والا حصہ آپ کو نظر آ رہا ہے بیسمنٹ کا, اور اوپر جو ہے گراؤنڈ فلور پہ کام ہو رہا ہے. بیسمنٹ جیسے کہ پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں, بیسمنٹ ہے 40-60, ایک طرف پہ 40 فٹ ہے اور دوسری سائڈ پہ 60 فٹ ہے, اور گراؤنڈ فلور جو ہے وہ الحمدللہ 96 فٹ ایک سائڈ پر, اور دوسرے سائڈ پر اللہ آپ کو جزائے خیر دے 83 فٹ. تو یہ کام جو ہے بڑا غریض علاقہ ہے, جیسے کہ آپ ویڈیو بھی دیکھ رہے ہیں, کچی آبادی ہیں, ساری جو گھر ہیں وہ کچی آبادی ہیں, اور مسجد جو ہے نا الحمدللہ کام بڑی تیزی سے جاری ہے. اور مزید بھی آپ حضرات سے تعاون کی درخواست کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے سرفراز فرمائے, اور جتنی بھی آپ کے دلی تمنائیں ہیں اللہ تعالیٰ اپنے خزانوں سے پوری فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. والسلام.